السلام علیکم، یہ علی زیدی صاحب پورے کراچی میں صفائی مہم چلا رہے ہیں، اور یہ ان کا جو ہے آفس ہے جوہر کے اندر، عوامی رابطہ آفس، اور اگر آپ یہ دیکھیں پورے حالات ان کے گہری گلی کے بالکل سامنے آفس کے، وہ یہ کچروں کا ڈھیر لگا ہوا ہے پورا، اور یہ پورے شہر کے اندر ایک انہوں نے شور مچایا ہوا ہے کہ ہم پورا شہر 14 اگست تک جو ہے صاف کر دیں گے۔ برائے مہربانی پہلے اپنے خود کے جو ہے آفس کے سامنے سے کچرا اٹھوا لیں تو یہ زیادہ بہتر ہو جاتا، شہر بھی کرتے رہتے بعد میں۔ تو یہ شہر کو صاف کرنے کا صرف ڈرامہ ہے اور کچھ بھی نہیں۔